حضرت کب تھی بھی تمہارا وقت لگا؟ کہاں بھی؟ اللہ کے راستے میں. امی جو یہ جو چل رہا ہے یہ کون سا راستہ؟ گھر سے نکل کو مسجد کو آنے کا راستہ کون سا؟ گھر سے نکل کو بخاری پڑھانے کے لیے جاتا ہے تو راستہ کون سا؟ ترمیزی پڑھانے کے لیے جاتا ہے تو راستہ کون سا؟ اگر مولانا آپ بخاری پڑھا رہے الحمدللہ, اگر مولانا بخاری پڑھا تو فضیلہ سنتے ہیں آپ کہ امام بخاری کو جہاں سے اللہ اٹھائے گا محدثین کو وہاں سے اٹھائے گا. لکھا ہے 40 حدیثیں جو یاد کرتا اللہ تعالیٰ محدثین کے زمرے میں داخل کر دیتے ہیں. ان کو تو کتنے حدیثیں یاد ہیں. ان کو پوچھ رہے ہیں کہ اللہ کے راستے میں وقت لگا, آپ لگاؤ اللہ کے راستے میں وقت. آپ کا شروع بھی ہوتا ہے, وقت ختم بھی ہوتا ہے. الحمدللہ مدرسے میں پہلے دن ہمارے ابا جا کر مجھے یا مولانا مفتی حسین کو, ان کے ابا جا کر ان کو, مدرسے کے پہلے دن جب مدرسے میں داخل کرتے ہی مولانا کا قدم کہ میرا قدم جب مدرسے میں پڑا, اس وقت سے جو وقت ہمارا شروع ہوا الحمدللہ اب تک ختم نہیں ہوا. ہم نہ پوچھتے ہیں کہ وقت لگا ہے, آپ لگا وقت ہمارا لگ گیا. لگ گا نکالے تھے, نکلتا نہیں. لگ گا میرے بھائی ہمارا وقت لگ گا. پینٹ بھی کھکرے تو نکلتا, ہمارا وقت لگتا نہیں. چھوڑتے نہیں, رات کو بھی چھوڑتے نہیں. نہ ابھی کیا دینا وقت 3 بجے. حضرت مجھے تمہیں بہت پسند. ہلو بول رہے بابا جو رو بازو ہے. خیر کیا بول, بہت چاہتا ہوں حضرت میں تم نہ. اچھا اتنے وقت کو کئی گوبا فون کرے, نہیں حضرت مجھے بیٹا ہوا ہے تمہیں اذان دے. حضرت 3 بجے جا کو 3 بجے اذان دیا ہوں. یہ خدمت نہیں, یہ وقت نہیں. علماء کا ادب کرو, اللہ تعالیٰ نسلوں میں علماء پیدا کریں گے. اعمال کو غارت کرنے کا آسان راستہ جو علماء کے سامنے بے ادبی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اعمال کو برباد کر دیتے ہیں.